السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اقبال ہے آپ کا اویسی شفا خانہ میں۔ ناظرین، آج میں جو نسخہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں وہ ہے کھانسی کا شافی علاج۔ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کو کھانسی کی بیماری ہے اور وہ بہت دنوں سے اس درد کو لے کر پریشان ہیں۔ کھانسی چاہے خشک ہو تر ہو، کھانسی جو ہزاروں من دوا کھا کر بھی نہ ٹھیک ہو، یہ نسخہ بنا کر چند بار کھائے، کھانسی ایسے رفو چکر ہوگی جیسے کبھی تھی ہی نہیں، ایسی غائب ہو جائے گی۔ آپ صرف اس نسخے کو ایک بار استعمال کیجئے، انشاءاللہ آپ کی سالوں کی پریشانی منٹوں میں دور ہو جائے گی۔ ناظرین، اگر آپ نے اب تک ہمارے چینل اویسی شفا خانہ کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے بٹن کو دبا دے تاکہ نوٹیفیکیشن بار بار آپ تک پہنچتا رہے۔ ساتھ میں ہمارے ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ ناظرین، نسخہ یہ ہے جس میں چند چیزیں آپ کو لینی ہے۔ سب سے پہلے شکستہ 12 سنگھار 10 گرام، شکستہ 12 سنگھار 10 گرام، شہد 10 گرام، شہد 10 گرام، باہم ملا کر 1 گرام انگلی سے چاٹ لے۔ یہ دونوں کو ملا لے، یعنی دونوں کی وزن جو ہے برابر، تھوڑا تھوڑا لے لے اندازے سے برابر برابر، اور دونوں کو ملا کر انگلی سے چاٹ لے۔ چاٹنا یہ دن میں 3 بار ہے، دن میں 3 بار، اور کھانے کے بعد۔ بڑے ہو، بچے ہو یا بزرگ ہو، سب کی کھانسی کے لیے مفید ہے، آزمودہ ہے، مجرب نسخہ ہے، نایاب ہے، باکمال ہے، بے مثال ہے۔ صرف آپ ایک بار استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کی سالوں کی پریشانی منٹوں میں دور ہو جائے گی۔ ناظرین، اخیر میں پھر آپ ہمارے چینل کو تک سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو جلد از جلد سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دے، ساتھ میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولے۔ فقط السلام، جزاک و احسن الجزا۔